الصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن حالها نزعات للشواء تدعو من أدبر وتولى وزمع فوا. جناب صدر مصبی کا ست زیکرم اور میں آج اجماع اور بہنوں آج میں آپ لوگوں کے سامنے اس عنوان کو لے کر حاضر ہوں اور جہنم اور اس کو جاب حضرات ہماری اپنی داری من ہے کہ اس دنیا کے بعد ہمیں ایک دوسری دنیا میں جانا ہے اور اس دنیا میں رہ کر جو بھی اچھا برا عمل کے ہے اس کی ثواب اور جنت اور جہنم کی بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال انھا لنزعات للشواء یقینا ایک دیکھ دیا گیا جو کھالو کا بھر کے دیکھ دے گی جو پیٹ پیٹ ٹان منہ مرتا ہے ترمذی کے حدیث سے برج اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جہنم کو 1000 سال تک دھکا گیا تو پھر لال ہوئی پھر 1000 سال تک دھکا گیا تو سفید ہوئی اور پھر 1000 سال تک دھکا گیا تو سیاہ ہوئی اور آپ کالی اور اندھیری ہے میری ماں اور بہنوں سوچو کہ کبھی ساتھ کی تھوڑی جلن کھانا وغیرہ پکانے میں چھو دے دیا تو برداشت نہیں ہوتی اور کسی پر چین نہیں ملتی ہم سب مسلمانوں کو اس عذاب سے بچانے کی توفیق دے آمین حضرات قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ گناہ گار اور کھانا زخم ہوگا زخم ہونے کے بعد دنیا میں ایک دنیا میں ٹپک جائے تو دنیا میں رہنا دشوار ہو جائے گا عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی اپنے خاکی فطرت کی جے نوری ہے نا ناری السلام علیکم